अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तू मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। इस्लामी तारीख का 42वां दर्स है याजूज माजूज के बारे में। आपने पहले भी याजूज माजूज के बारे में सुना होगा। इस कुरान और हदीस में सब में इनका जिक्र आया है। हम आपको बहुत शॉर्ट में बता रहे हैं इनके बारे में कुरान और हदीस से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान करीम के सूरह कहफ में याजूज माजूज का तस्करा है। ये लोग आम इंसानों की तरह हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। ये बड़े जंगजू और ताकतवर थे। अपने पड़ोसी कौमों पर हमला करते, इनके घरों को जाकर तबाह कर देते, कीमती चीजें लूट लेते और कत्ल गारत गरी करते थे। इन्हीं लोगों के फितना फसाद से हिफाजत के लिए जुल्करनैन ने एक मजबूत दीवार बनाई थी। एक हदीस में आया है कि क़यामत के करीब जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को लेकर कोह तूर पर चले जाएंगे तो अल्लाह ताला याजूज माजूज को खोल देंगे और वो तेजी के साथ निकलने के सबब बुलंदी से फिसलते हुए दिखाई देंगे। इनमें से पहले लोग बहीरा तबीरिया से गुजरेंगे तो सारे पानी को पीकर दरिया को खुश्क कर देंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और मुसलमान अपनी तकलीफ दूर करने के लिए अल्लाह ताला से दुआ करेंगे। अल्लाह ताला इनकी दुआ कबूल फरमाएंगे और इन लोगों पर वबाई सूरत में एक बीमारी भेजेंगे और थोड़ी देर में याजूज और माजूज सब हिलाक हो जाएंगे। हारूत और मारूत दो फरिश्तों के का जिक्र जो कुरान में आया है, जो जादू सिखाने के लिए आए थे और आजमाइश के लिए आए थे लोगों की। हारूत मारूत कदीम जमाने में शहर बाबिल में रहने वाले यहूदियों के दरमियान जादू बहुत ज्यादा आम हो गया था। वो लोग जादू के जरिए अजीब व गरीब कमालात दिखाते थे। यहाँ तक के बास लोग जादू के जोर पर नबुव्वत का दावा करने लगे थे। अल्लाह ताला ने बाबुल शहर में हारूत मारूत नामी दो फरिश्तों को भेजा ताकि लोगों को जादू की हैसियत और हकीकत से आगाह कर सकें। चुनाचे लोग इबरत हासिल करने के बजाय दुनिया कमाने और दूसरों को नुकसान पहुंचाने के लिए इनसे जादू सीखने आने लगे। हालांकि दोनों फरिश्ते जादू सिखाने पहले ये बता देते थे कि हमें तुम्हारी आजमाइश के लिए भेजा गया है, लिहाजा तुम जादू के जरिए नाजायज और हराम काम मत करो, इससे तुम्हारे कुफ्र में मुब्तला होने का अंदेशा है। लेकिन इन लोगों ने नहीं माना और इनसे जादू सर कुफ्र शिरक में मुब्तला हो गए और अपनी दुनिया और आखिरत को बर्बाद कर डाला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुअज्जा दरख्त और पहाड़ का सलाम करना। हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मक्की जिंदगी में एक मर्तबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के किसी इलाके की तरफ निकले तो मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। चुनाचे मैंने देखा कि रास्ते में जिस दरख्त और पहाड़ के करीब से गुजरते वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करता, अस्सलाम अलैकुम या रसूल अल्लाह। तिरंदी 3626। अल्लाह की कुदरत होठ। अल्लाह ताला ने हमें नर मुनासिब दो होठ अता फरमाए जिनकी हरकत से हमें बात करने में मदद मिलती है। बगैर किसी स्प्रिंग के हरकत करते रहते हैं। इनके जरिए हमें ठंडी और गर्म चीजों का पता चलता है और इनके बंद होने की हालत में मुंह की हिफाजत रहती है। अगर ये होठ ना होते तो मुंह के अंदर गर्द गुब्बार, मच्छर, मक्खियां दाखिल होकर मुख्तलिफ बीमारियां पैदा करती और इंसान देखने में बड़ा बदशक्ल मालूम होता। मगर अल्लाह ताला ने अपने कुदरत और हिकमत से होठ बनाकर हम पर बड़ा एहसान किया है। इस बात का जिक्र अल्लाह ताला ने फरमाया है, बलिसान व शफतैन, कि हमने इंसान के लिए एक जुबान और दो होठ बनाए। एक फर्ज के बारे में वारसीन के दरमियान मीरास तकसीम करना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माल विरासत को किताब अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हक वालों के दरमियान तकसीम करो। यानी कुरान में बता दिया गया है कि किसको कितना हिस्सा देना है विरासत का, उसी के हिसाब से कुरान के हिसाब से हमें विरासत को तकसीम करना चाहिए। मुस्लिम 4143। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबह और शाम नमाज के लिए मस्जिद जाता है अल्लाह ताला इसके लिए जन्नत में मेहमानी का इंतजाम फरमाते हैं। जन्नती
جتنی مرتبہ جاتا ہے اتنی مرتبہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے مہمانی کا انتظام فرماتے ہیں۔ بخاری 662۔ ایک سنت کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے آیت سجدہ پر پہنچتے تو اس دعا کو سجدہ تلاوت میں پڑھا کرتے: سجد وجہی للذی خلقہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ۔ پھر سے سن لیجئے: سجد وجہی للذی خلقہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ۔ ترجمہ: میرے چہرے نے اس ذات کے لیے سجدہ کیا جس نے اس کو پیدا کیا اور اپنی قوت و قدرت سے اس کے کان اور آنکھ کھولے۔ ترندی 580۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: کثرت سے سجدہ کیا کرو، کیونکہ جب تم صرف اور صرف اللہ کے لیے سجدہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے تمہیں ایک درجہ بلند کرے گا اور تمہارا ایک گناہ معاف کرے گا۔ مسلم 1093۔ سجدہ کا مطلب نماز پڑھا کرو۔ مسلم 1093۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدیہ قبول فرماتے تھے اور اس کا بدلہ بھی دیا کرتے تھے۔ یعنی ہدیہ قبول فرمانا اللہ کے حکم میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم میں ہے۔ بخاری 2585۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: مسلمان کو جو تھکاوٹ، بیماری، غم، دکھ یا تکلیف پہنچتی ہے، یہاں تک کہ کانٹا جو اسے چبھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ بخاری 5641۔ ایک گناہ کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: جو عورت بلا کسی عذر کے اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے، اس پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ ابو داؤد 2226۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: تم پر مرا ہوا جانور، خون اور خنزیر کا گوشت حرام کر دیا گیا ہے، اور وہ جانور بھی جس پر ذبح کرتے وقت اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کا نام لیا گیا ہو۔ سورہ مائدہ 3۔ دنیا کے بارے میں، دنیاوی زندگی کی حقیقت، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: تم خوب جان لو کہ دینوی زندگی بچپن میں کھیل کود اور جوانی میں زیب زینت اور باہم ایک دوسرے پر فخر کرنا، اور بڑھاپے میں مال و اولاد میں ایک دوسرے سے اپنے کو زیادہ بتانا ہے۔ یعنی دنیاوی زندگی ایسی ہے کہ ہم جیسے کھیل کود ہوتا ہے بچپن کا، اور ایک دوسرے سے ہم اوپر بننے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے اوپر فخر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بس یہی دنیاوی زندگی ہے۔ سورہ حدید 20۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہوتا ہے، اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ ترندی 2336۔ آخرت کے بارے میں، قیامت کا ہولناک منظر، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: جب قیامت قائم ہوگی، اس کا جھٹلانے والا کوئی نہ ہوگا، وہ کسی کو پست اور کسی کو بلند کر دے گی، اور جب زمین کو سخت زلزلہ آئے گا اور پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، تو وہ پہاڑ بکھرے ہوئے ذرات غبار میں تبدیل ہو جائیں گے۔ سورہ واقعہ 1-6۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: انسان کے قدم قیامت کے دن اللہ کے سامنے سے اس وقت تک نہیں ہٹیں گے جب تک اس سے 5 چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیا جائے: اس کی عمر کے بارے میں کہ اس کو کہاں ختم کیا، اس کی جوانی کے بارے میں کہ اس کو کہاں خرچ کیا، مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا، علم کے مطابق کیا کیا عمل کیا۔ ترندی 2416۔ طب نبی سے علاج، قرآن کریم میں شفا، اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے: اے لوگوں، تمہارے رب کی جانب سے تمہارے پاس واعظ اور نصیحت اور سینوں کی بیماریوں کے شفا پہنچ چکی ہے۔ یعنی قرآن میں ہر چیز کا علاج موجود ہے۔ فائدہ: قرآن مجید تمام جسمانی اور روحانی بیماریوں کے لیے شفا ہے، بس ہمیں پتہ نہیں ہے کہاں پر کون سی آیت ہے، کہاں ہمیں پڑھنا چاہیے۔ اس لیے پورا قرآن شریف بار بار پڑھو، میں ترجمے کے، تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کون سی دعا کون سی چیز کے لیے ہے۔ سورہ یونس 57۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیمار ہوئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس دعا کو پڑھ کر دم کیا: بسم اللہ یبریکا ومن کل داء یشفیک،
ومن شر حاسد اذا حسد وشر كل ذی عین۔ ایک بار اور سن لیجئے، بسم اللہ یبریکا ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین۔ مسلم 5699۔ ایک بار اور سن لیجئے، بسم اللہ یبریکا ومن کل داء یشفیکا ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہو اور خود کو اپنے ہاتھوں ہلاک میں نہ ڈالو، اور نیکی کرتے رہو، اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ سورہ بقرہ 195۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ظلم سے بچو، کیونکہ ظلم قیامت کے دن بے شمار تاریکیوں کی شکل اختیار کر لے گا، اور بخل سے بھی بچو کہ کنجوسی نے ان لوگوں کو ہلاک کیا جو تم سے پہلے تھے۔ بخل نے انہیں ایک دوسرے کا خون بہانے پر ابھارا، اور بخل ہی کی وجہ سے وہ حرام چیزوں کو حلال سمجھنے لگے۔ مسلم 6576۔ آپ کل انشاءاللہ پڑھیں گے۔ آپ اس کی طرف غور کریے، اس کو دیکھیے، سنیے اور اوروں کو شیئر کریے۔ اللہ حافظ۔